अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं डॉक्टर लईक हूँ और आप अपना चैनल अल हमीद क्लिनिक देख रहे हैं। आज हम एक दिलचस्प मालूमाती और अहम बात करने जा रहे हैं और ये जो बातचीत है ये एक बीमारी के हवाले से है। इस बीमारी का नाम है ट्रेकियाइटिस। ये बड़ों में भी होती है लेकिन बच्चों में ज़्यादातर होती है। ट्रेकिया, जिसको हम सांस की नाली भी कहते हैं, ये नाक और गले को फेफड़ों से मिलाती है, या इसको हम विंड पाइप भी कहते हैं। जब इसमें कोई इन्फेक्शन हो जाती है और इसकी अंदर म्यूकस मेम्ब्रेन झिल्ली सूजना शुरू हो जाती है और सूज कर मोटी हो जाती है और इकट्ठी हो जाती है, तो जो ये विंड पाइप है या जो सांस की नाली है ये बंद होना शुरू हो जाती है और वो अगर इन्फेक्शन में तब्दील हो जाए तो फिर वहाँ पे सांस रुकने की जो है वो अमल शुरू हो जाता है। पहले सांस में दुश्वारी होती है, बुखार तेज़ होता है, सीने में दर्द होती है और खांसी शुरू हो जाती है और खांसी के साथ बलगम भी आ सकती है, खून भी आ सकता है। और तो ये इस बीमारी का नाम है ट्रेकियाइटिस, यानी इन्फ्लेमेशन ऑफ द विंड पाइप या सांस की नाली की इन्फेक्शन। हम अक्सर औकात इस इन्फ्लेमेशन को नज़रअंदाज कर देते हैं और इसको मामूली समझकर आम सी कोई पेन किलर या एंटीपायरेटिक बुखार दूर करने वाली दवाई दे देते हैं और हम ये समझते हैं कि हमने बहुत काम कर लिया। लेकिन अगर ये बिगड़ जाए तो फिर ये बहुत दूर तक बात जा पहुँचती है। तो इसलिए व्यूअर्स, बच्चों में ख़ास तौर पे ये नज़र रखनी चाहिए कि अगर गला ख़राब हुआ, नाक कान गला कोई चीज़ ख़राब हुई, तो उसके बाद अगर बच्चे के सांस में दुश्वारी शुरू हो जाए तो फिर आप समझ लें कि ये ट्रेकिया में टिकल डाउन कर गई है, नीचे चली गई है इन्फेक्शन, और ट्रेकिया या निविन पाइप को उसमें सोजन पैदा कर दी है, उसमें इन्फेक्शन पैदा कर दिया है। और आपको पता है व्यूअर्स के सबसे पहले जो है ना, जो ये मौसमी नज़ले ज़ुकाम होते हैं, ये इनमें वायरस जो है ना वो कल्प्रिट होता है। और वायरस यानी तकरीबन 70-75% वायरल इन्फेक्शन होती हैं जो आम तौर पर सेल्फ लिमिटिंग होती हैं, ख़ुद बहुत ठीक हो जाने वाली होती हैं। लेकिन अगर ये ठीक ना हो तो फिर बैक्टीरिया को चांस मिल जाता है, वो इसको सुपर ऐड कर लेता है, यानी ऑलरेडी जो सोजिश ज़दा झिल्ली होती है उसके ऊपर बैक्टीरिया हमला कर देता है। और आपको पता है कि ये बैक्टीरियाज आम तौर पर जो है ना वो मौजूद होते हैं, फ़िज़ा में भी होते हैं, गले में भी होते हैं, कहीं से भी लग सकते हैं। और जैसे ही ये बैक्टीरियाज हमलावर होते हैं तो फिर उसके बाद इन्फेक्शन शुरू हो जाती है और वो तेज़ बुखार और दर्द और खांसी और सांस में दुश्वारी ख़ास तौर पे इसका एक अलामत है। तो ये जो बैक्टीरियाज होते हैं इनमें ज़्यादा जो है मशहूर है वो है स्टेफिलोकोकस ऑरियस। ये जो स्टेफिलोकोकस ऑरियस होता है ये मेजॉरिटी ऑफ द इन्फेक्शंस में अमूमी तौर पर ये ज़्यादा इन्फेक्शन इसकी होती है। अच्छा, इसके अलावा और भी होते हैं, मसलन स्ट्रेप्टोकोकाई होते हैं, हेमोफिलस इन्फ्लुएंजी भी होता है, मोरेक्सेला कैटारेलिस भी ये वाली इन्फेक्शन काज कर सकता है। तो व्यूअर्स, मसला जब ख़राब होता है कि ये इन्फेक्शन हुई और उसने ट्रेकिया यानी विंड पाइप को इतना सोजश ज़्यादा कर दिया और उसके अंदर इतने ज़ख़म बना दिए और उसकी झिल्ली इतनी मोटी सूज कर हो गई और उसमें सिक्रीशंस आ गई कि वो रास्ता ब्लॉक हो गया। जब ये रास्ता ब्लॉक होगा तो जो सांस अंदर जाएगी वो आवाज़ पैदा करेगी और जो खांसी निकलेगी वो भी आवाज़ पैदा करेगी। अब जो आवाज़ पैदा होती है सांस लेते हुए उसको हम स्ट्राइडर कहेंगे, ट्रेकियल स्ट्राइडर। इससे पहले हम लैरिंजियल स्ट्राइडर की बात कर चुके हैं। और अगर ये खांसी होगी तो ये काली खांसी की शक्ल वाली होगी, यानी ऊपिंग कफ की तरह की ये ऐसी खांसी होगी जो
یعنی عام کھانسی سے مختلف ہوتی ہے، اور آپ جانتے ہیں کالی کھانسی کیا چیز ہوتی ہے اور اس کی آواز کیسی ہوتی ہے۔ اور پھر ویوز اس سے بھی بڑھ کر اگر یہ ٹریکیا مکمل بند ہو جائے تو یہ ایک ایمرجنسی ہوتی ہے، بلکہ یہ ساری ہی ایمرجنسی ہوتی ہے، اس کو ہاسپٹل میں ہی لے کے جانا چاہیے، ER روم میں لے کے جانا چاہیے، یعنی جس کو ہم ایمرجنسی روم کہتے ہیں۔ لیکن اگر سانس بند ہونے کا خطرہ ہو اور آپ دیکھ رہے ہوں کہ آپ کا پیشنٹ بلو ہو رہا ہے اور سانس اکھڑ رہی ہے اور سانس مشکل سے آ رہی ہے، زور زور سے لے کے وہ سانس کھینچ رہے ہیں اندر، اور پھیپھڑے اندر کی طرف انڈرائنگ ہو رہی ہے، اور یہ چیز آپ کو بتا دیتی ہے کہ کوئی مسئلہ خراب ہے، تو آپ اس کو ہاسپٹلائز کریں۔ پھر ہاسپٹل والے کیا کرتے ہیں کہ وہ ان کو بامر مجبوری اینڈوٹریکیل انٹیوبیشن کرنی پڑتی ہے، یعنی وہ ETT ٹیوب جو ہے وہ گلے کے راستے، لیرنگس کے راستے ونڈ پائپ میں ڈالتے ہیں تاکہ جو تنفس ہے اس کو جاری رکھ سکے، اور بعض اوقات مصنوعی تنفس بھی دینا پڑتا ہے اگر بالکل ہی جو ہے نا حالات بگڑ جائیں اور پیشنٹ کوما میں چلا جائے اور مصیبت بن جائے۔ تو ویوز اس کو آپ ایزی نہیں لے سکتے۔ ٹریکیائٹس جو ہے نا ٹھیک ہے، ایک جیسے فیرنجائٹس ہے، جیسے لیرنجائٹس ہے، جیسے نیزو فیرنگس کی انفیکشن ہے، انفلمیشن ہے، سائنوسائٹس ہے، یہ عام انفیکشنز ہیں جو اپر ریسپیریٹری ٹریکٹ میں ہوتی ہیں۔ اپر ریسپیریٹری ٹریکٹ ہم کہتے ہیں لیرنگس سے اوپر جتنے بھی آرگنز ہیں۔ اب چونکہ لیرنگس کے نیچے ونڈ پائپ ہے تو اب ونڈ پائپ کی جو ہوگی ٹریکیائٹس وہ اس سے ذرا ڈفرینٹ ہوگی۔ تو بعض اوقات ایسا بھی کرنا پڑتا ہے کہ اگر ETT اویلیبل نہیں ہے تو پھر ہم ٹریکیوسٹمی کرتے ہیں۔ ٹریکیوسٹمی میں آلریڈی ذکر کر چکا ہوں کہ یہ اس نوچ کے اندر ایک کٹ لگایا جاتا ہے، اور کٹ لگانے کے بعد اس میں جو ہے نا وہ پائپ ڈالا جاتا ہے جس سے جو ہے نا وہ ETT والا ہی کام کرتا ہے اور سانس آنا شروع ہو جاتا ہے، اور پھر اس کے بعد آپ اس کو ٹریٹ کرتے ہیں۔ ٹریٹمنٹ میں اینٹی بایوٹکس جو ہے نا وہ استعمال ہوتی ہیں۔ اب اینٹی بایوٹکس میں یہ فیصلہ خالصتاً ڈاکٹر صاحب کا ہے کہ وہ کون سی اینٹی بایوٹک دیتے ہیں اور پھر وہ کیسے دیتے ہیں۔ وہ انٹرامسکولر دیتے ہیں، یا اگر زیادہ ایمرجنسی ہے تو پھر وہ IV ڈرپ کے راستے بھی اینٹی بایوٹکس دے سکتے ہیں۔ اور اینٹی بایوٹکس میں پھر ان کو عام اینٹی بایوٹکس تو کام ہی نہیں کریں گی، ایسی اینٹی بایوٹکس چاہیے جو فوری طور پر جو ہے نا وہ ریلیف پیشنٹ کو دے سکیں۔ اور بعض اوقات ایسا ہوتا ہے کہ جب سائنوسس ہوتا ہے اور بلوئش ڈسکلریشن لپ کی ہو جاتی ہے، ہونٹوں کی اور چہرے کی اور ناخنوں میں بلوئشنس آ جاتی ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ اب آکسیجن تھراپی بھی اس کی بھی ضرورت ہے، تو پھر یہ آکسیجن سپورٹ بھی دی جاتی ہے۔ تو ویورز یہ اس حد تک جانے سے بہتر ہے کہ آپ اپنے پیشنٹ کو توجہ رکھیں، اور آپ نے جو یہ سیکھا ہے آج اس کو استعمال کرتے ہوئے اپنا فیصلہ دیں کہ یہ پیشنٹ ہاسپٹلائز ہونا ہے، کیونکہ عام طور پر آڑ توڑ میں پیشنٹ کا وقت ضائع کیا جاتا ہے، کبھی آپ کسی کے پاس جا رہے ہیں، کبھی کسی کے پاس جا رہے ہیں، لیکن ایسے پیشنٹ کو ڈائریکٹ ٹرشری یونٹ یعنی بڑے ہاسپٹل میں لے کے جانا چاہیے تاکہ وہاں پہ اس کا علاج ہو۔ ویورز بعض کا ایسا ہوتا ہے کہ سانس کی نالی بند نہیں ہوتی، لیکن لگتا ہے ایسے ہے کہ سانس کی نالی بند ہو گئی ہے۔ وہ دراصل ہوتا یوں ہے کہ جو پیپ بن رہی ہے ٹریکیا کے اندر وہ اتنی تھک اور میوکیشیس ہے کہ وہ وہاں پہ بلاکیج پیدا کر دیتی ہے، میوکس کا پلگ بن جاتا ہے اور وہ ایسے لگتا ہے کہ یہ ٹریکیا بلاک ہو گیا۔ تو ایسی صورت میں اس کو سکشن کے ذریعے باہر نکال دیں اور پھر اس کے بعد اینٹی بایوٹکس کا کورس وغیرہ دیں تو یہ ریکور ہو جاتا ہے۔ تو ویورز آپ کا بہت شکریہ، آپ نے ویلاگ سنا ہے، اگلے ویلاگ میں ملیں گے۔ اپنی صحت کا خیال رکھیے گا اور انشاءاللہ میرے لیے بھی دعا کیجیے گا۔ اللہ حافظ، السلام علیکم۔